بلا تخیر میں آپ کے اور اپنے محبوب قاری قرآن کی طرف سفر کر رہا ہوں. انشاءاللہ جب قاری صاحب تلاوت فرمائیں گے تو یہ محفل کا رنگ جو ہے وہ ست رنگ ہوگا, اس کا جو نظارہ ہوگا انشاءاللہ آپ دیکھنے والے ہوں گے. جیسے حضرت بلال اذان دیتے تھے تو اذان میں حسن آ جاتا تھا, ایسے انشاءاللہ جب آج خادم بلال قرآن کی تلاوت کریں گے تو تلاوت میں بھی حسن آ جائے گا. آج کی محفل کا انشاءاللہ آپ نیا نظارہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے. ملتمس ہو رہا ہوں پیکر محبت, پیکر شفقت, زینت القرآ, فخر القرآ, نجم القرآ, استاذ القرآ, میرے پاکستان کا فخر جناب قبلہ قاری خادم بلال مجددی صاحب آپ تشریف لاتے ہیں اور اللہ کے قرآن سے ہمارے دلوں کو منور فرماتے ہیں. ان کے ساتھ ہی ساتھ جناب میرے بھائی قاری توصیف مجددی صاحب آپ ہی تشریف لائیں. قاری صاحب آپ ہی اوپر تشریف لائیں, آپ ہی ہمارا فخر ہیں, تشریف لائیں ادھر اوپر تاکہ محفل کا جو ہے وہ حسن جو ہے وہ دوبالا ہو. ماشاء اللہ حافظ سلطان صاحب آپ بھی بڑی محبت فرما رہے ہیں, اللہ میرے بھائی کو سلامت رکھے. آپ ذرا نارو کی گونج میں استقبال کیجئے, نعرے تکبیر. حسین شخصیات دیکھتے جائیے, زیارت کرتے جائیے. انشاءاللہ جب قاری صاحب قرآن پڑھیں گے تو نوجوانوں کے اندر قرآن پڑھنے کا جذبہ انشاءاللہ پیدا ہوگا, بزرگ انشاءاللہ مچل کے کہتے جائیں گے سبحان اللہ. آپ نعروں کی گونج میں استقبال کیجئے, نعرے تکبیر, نعرے رسالت, ہاتھ دونوں بلند کر کے بولو, نعرے رسالت, نعرے رسالت, نعرے حیدری, نعرے تحقیق, نعرے غوثیہ. قاری صاحب کی توجہ چاہتے ہوئے چار مصرے پڑھ رہا ہوں نعرے حیدری پہ, کیونکہ محرم الحرام بھی ہے. کیوں رک گیا افسانہ حسن جلی کہتے ہوئے, کیوں جھجکتا ہے ولی کو تو ولی کہتے ہوئے, جب انہیں مولا کل تسلیم کرتا ہے تو پھر موت کیوں آتی ہے تجھے یا علی کہتے ہوئے. بلند آواز سے بولو, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری.